دور دے مہمان اکثر دکان کے ساتھ اللہ صاحب اللہ غلام حضرت مہمان صاحب جناب ملک شبیر احمد صاحب ہونا جناب بڑے بڑے مہمان صاحب کی خاص فرمائش جناب یہاں والے کی خاص فرمائش پورے نے جناب صابر بھائی نظر بھائی لبید بھائی عمران بھائی جناب غلام حسن سنگر بدو گت نو مجنا ان کی فرمائش خاص طور پہ جناب منشی فیاض بھائی جناب شاہ جناب زفر صاحب کی خاص فرمائش ہے اب پہلے دوڑے آؤ جناب بیرام زفر صاحب کی خاص فرمائش پہلے دوڑا اس بات کی جس را سنگتا موقع کے